یاد رکھیے گا، عقل کے زور پہ دین نہیں ملتا، ورنہ سائنسدان کبھی کافر غیر مسلم نہ ہوتے. یہ رسول اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں ان کی امت میں پیدا فرمایا ہے، یہ کرم ہے، نبی پاک کا صدقہ ہے. تو حضور کے احسانات تقاضا کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھا جائے. پھر درود و سلام اللہ کی رضا بھی ہے، اللہ چاہتا ہے کہ میرے بندے میرے نبی پر درود پڑھے. درود و سلام نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کی رضا بھی ہے، اور خود نبی پاک کی بھی رضا ہے کہ لوگ ان پر درود پڑھے. یہ جو سورہ احزاب کی آیت ہے نا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یہ اس کا شان نزول ذرا دیکھیے گا کیا ہے. پہلے تو لوگ مقابلہ کرتے رہے حضور علیہ السلام کے ساتھ، فکری مقابلہ جاری رہا، فکری. وہ کہتے تھے نہیں، ایک خدا کیسے نظام چلا سکتا ہے، معاذ اللہ، ممکن ہی نہیں، زیادہ لوگوں کی ضرورت ہے، بت یہ وہ باتیں ہوتی تھی. پھر جب فکری اور علمی جگہ پہ ناکام ہو گئے تو پھر انہوں نے تلوار کی جنگ لڑنی شروع کر دی. بدر میں تلواریں لے کے آ گئے، احد میں تلواریں لے کے آ گئے. جب وہاں بھی ناکام ہوئے تو شخصی اعتراض، جب کوئی بندہ کسی شخص کی قوت کا، طاقت کا، علم کا جواب نہیں نہ دے سکتا، پھر وہ شخص ہی اعتراض کرتا ہے کہ انجدہ ہے، تو بندہ ہی نہیں ٹھیک. اب یہ کیا ہے، شخصی اعتراض وہ لوگ کرتے ہیں جو بڑے نچلے طبقے کے لوگ ہوتے ہیں، چھوٹے ذہن کے لوگ. کسی کی ذات پر اعتراض کرنا، اس کی شخصیت کو مرد الزام ٹھہرانا، یہ چھوٹے لوگوں کی بات ہے، چھوٹے لوگوں. جب کسی شخص کو آپ چھوٹی بات کرتے دیکھیں نا، تو سمجھے خود ہی بڑا چھوٹا ہے. جو بڑی بات کرنے والا ہوتا ہے وہ بندہ بڑا ہوتا ہے. کفار مکہ نے کیا کیا، شخصی اعتراض شروع کر دیے، نبی پاک پہ معاذ اللہ استغفر اللہ الزام لگانے شروع کر دیے. اب میں ان الزامات کی طرف نہیں جاتا، وہ درد کا ایک معاملہ ہے، وہاں اگر بات چھیڑی جائے تو بڑی تکلیف دہ مسئلہ ہے. ایک بات صرف کرتا ہوں، ایک سب سے بڑا الزام یہ لگاتے تھے کہ حضور کی تو اولاد ہی کوئی نہیں، معاذ اللہ استغفر اللہ. پھر ایک بہت بڑا الزام یہ لگاتے تھے کہ انہوں نے 11 نکاح کیے ہیں، صرف 2 بیویوں سے اولاد ہوئی ہے، باقی جگہ پہ تو معاملہ ہی کوئی نہیں. پھر جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ مال غنیمت، پانچواں حصہ حضور کا تھا، تو وہ مال غنیمت کا پانچواں حصہ حضور اپنے پاس رکھنے لگے، اس میں سے حضور نوازتے تھے غریبوں کو، مسکینوں کو، کہنے لگے دیکھیں اب پیسے آنے لگے ہیں تو انہوں نے بھی سمیٹنے شروع کر لیے. تو معاذ اللہ یہ الزامات، اب شخصی اعتراضات، ذات پر جب تنقید ہونے لگی تو حضور پریشان ہوئے. عام عزت دار آدمی کے بارے میں بھی کوئی شخص بات کرے تو اسے تکلیف ہوتی ہے. کائنات میں سب سے زیادہ عزتیں اللہ نے میرے نبی کو عطا فرمائی ہیں، کل کائنات کی عزتوں کے وارث رسول پاک ہیں. ایک کونے میں مسجد نبی کے کونے میں، روایت کے راوی حضرت ابو ہریرہ ہے، کہتے ہیں دونوں گھٹنوں کے اوپر یوں بازو لگا کے، ان کے اندر سر رکھ کے، حضور تشریف فرما ہے، مقدس آنکھوں میں آنسو، کونے میں. اور نبی پاک نے جب چہرہ اٹھایا تو داڑھی مبارک سے آنسو کے قطرے گرنے لگے. حضور کیا ہوا؟ کہا ابو ہریرہ دیکھ تو صحیح، کل یہ مجھے صادق اور امین کہتے تھے، کل یہ میرے نام کی مالا جپتے تھے، آج یہ مجھ پہ الزام لگانے لگے ہیں. ابھی جملے پورے ادا نہیں ہوئے، حضرت جبریل آئے، کہنے لگے سونے رب فرماتا ہے یہ بکواس کرتے ہیں، انہیں کرنے دے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، ان کو کرنے دے جو کرتے ہیں، تیرا رب بھی تیرے اوپر درود بھیجتا ہے، اور اس نے سب فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ میرے نبی پہ درود ہی بھیجتے رہو. کرنے دے جو بکواس کرتا ہے اسے، تیرا رب جو ہے تیرے اوپر درود بھیجنے کو، تیرا رب درود بھیج یار. اچھا ایک ہوتی ہے اللہ کا حکم، ایک ہوتا ہے اللہ کی سنت. حکم اللہ کے بدل جاتے ہیں، سنتیں نہیں بدلتی. پہلے کہا
جہاد نہیں کرنا، لڑائی نہیں کرنی کسی سے، لکم دینکم ولی دین، تمہارا اپنا دین ہمارا اپنا دین. پھر جب طاقت آ گئی تو کہا حرض دل مومنین علی القتال، اے محبوب ان سے کہو کہ لڑے کافروں سے. اب تک حکم بدلتے رہے بدلتے رہے احکامات، 50 نمازیں دے کے رب نے 5 کر دی، حکم تو بدلے پر اللہ کے طریقے کبھی بدلے نہیں. درود پڑھنا خدا کا حکم بھی ہے اور اللہ کا طریقہ بھی ہے. حکم بدل جاتا ہے پر طریقہ بدلتا. ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اللہ فرماتے ہیں میں اپنے طریقے بدلا نہیں کرتا، میں جب سے ہوں درود پڑھ رہا ہوں. اور تم سوچ نہیں سکتے کہ رب کب سے. ایک جملہ اکثر لوگ کہتے ہیں تو لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، یہ کیا کہہ دیا؟ ذکر خدا ختم ہو جائے گا پر ذکر مصطفیٰ ختم نہیں ہو. اس لیے کہ ذکر خدا مخلوق کرتی ہے. کل من علیہ فان و یب کا وجہ رب ذل جلال ول اکرام، مخلوق فنا ہوئی تو ذکر ختم، لیکن میرے مصطفیٰ کا اس لیے ختم نہیں ہو سکتا کہ اللہ ذکر کر رہا ہے، اللہ محبوب پہ درود بھیج رہا ہے. اور کب سے بھیج رہا ہے کسی کو پتا؟ کب تک بھیجے گا؟ وہ کہتا ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، میرے طریقے بدلتے بھیجتا ہی رہوں گا بھیجتا ہی رہوں گا. وہ ملائکۃ، اور فرشتے بھی بھیجتے کس میں ہیں؟ علن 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 رسول نہیں، علن محمد نہیں، علن نبی. کیوں بھلا؟ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نبی کیوں کہا؟ رسول بھی تو فرما سکتا ہے نا. توجہ ہے آپ کی؟ میں قرآن کی صرف تفسیر عرض کر رہا ہوں ابھی. رسول بھی کہہ سکتا تھا لیکن رسول نے کہا. لفظ محمد کا معنی یہ ہے جس کی ہر وقت تعریف کی جائے، لیکن یہاں لفظ محمد بھی استعمال ہے. نبی کہا، کیوں کہا؟ سنیے، اس لیے کہ رسالت کا اعلان تو کیا 40 سال کے بعد، لیکن نبوت کے بارے میں حضرت جابر بن عبداللہ نے پوچھا حضور اب کب نبی تھے؟ فرمایا کنتا نبیم آدم بین الماء والتین. ترمذی کی حدیث ہے، فرمایا آدم کی ابھی مٹی گوندی نہیں گئی تھی، میں اس وقت بھی نبی تھا، میں اس وقت بھی کن فیکون تے کل دی گل ہے. اے کن فیکون تے کل دی گل ہے، اسا پہلا پریت رلائی کن فیکون تے کل دی گل. آپ غور کریں نا کبھی صوفیا کیا کہہ جاتے ہیں، کہتے مکھ چند بدر شاہ تے متھے چمک دی لاٹ، مکھ چند بدر شاہ متھے چمک دی لاٹ، نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مخمور اکھی ہیں، کتھے میرے علی کتھے تیری سنا، کتھے میرے علی. بھائی جس پر اللہ درود پڑے، فرشتے پڑھے، کب سے پڑھے؟ کنت نبیم آدم بین الماء والتین. فرمایا آدم بعد میں بنے ہیں، سجدے بعد میں ہوئے ہیں، ابلیس نے انکار بعد میں کیا ہے، جبریل امین کو سرداری بعد میں ملی ہے. تو یہ فرشتے پہلے کیا کرتے تھے؟ ہاتھ باندھ کے میرے محمد پر درود پڑا کرتے تھے. کنت نبیم آدم بین الماء والتین. فرمایا اس لیے نبی کہا ہے کہ رسالت 40 سال بعد اعلان ہوا ہے، اور میرے نبی نے نبوت کا اعلان کیا ہے آدم کے آنے سے بھی پہلے. وہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا. اچھا جی، آپ نے درود پڑھا، آپ نے کہا اللہم صلی علی محمد، یہ درود پڑھا آپ نے. اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو درود پڑھو. ایمان والے کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد، یا اللہ تو ہی پڑھ. یہ کیا جھگڑا شروع کر دیا معاذ اللہ. اللہ کہتا ہے تم پڑھو، ہم کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علی، اے اللہ حضور پر درود بھیج. اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا. میری آپ سمجھے نہیں بات، دیکھنا اللہ کہتا ہے پڑھو درود، تو ہم کیا کہتے ہیں؟ اللہ تو بھیج. اللہ کہتے تم بھیجو، ہم کیا کہتے ہیں؟ پتا کیوں یہ درود صحابہ نے کیوں پڑھا؟ اللہم کیوں پڑھا؟ اس لیے کہ ابو بکر صدیق تھے نا، صحابہ میں عمر فاروق تھے نا، صحابہ میں علی المرتضیٰ تھے نا،
عثمان غنی تھے, محبت کے طور طریقے آتے تھے. جب کہا نا اللہ نے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, تو ہاتھ باندھ کے کہنے لگے مولا ہم سے کوئی پڑھا جاتا ہے؟ کتھے میرے علی, کتھے تیری ثنا, ہم کوئی پڑھ سکتے ہیں تیرے نبی پہ درود؟ ہم اس قابل ہی نہیں. اللہم صلی علی, تو ہی پڑھتا رہ. اللہم کتھے میرے علی, تے کتھے یا اللہ ہم سے کوئی پڑھا جائے گا؟ تو ہی مہربانی کر, ابھی تیرا ہی ترلا مارنے ہاں. اللہم صلی علی محمد, اے اللہ محمد پہ درود بھیج, اے اللہ محمد پہ. ان اللہ و ملائی ہمیں کہتا ہے نماز پڑھو, خود پڑھتا ہے؟ روزہ رکھو, روزہ رکھنے سے پاک ہے. ہمیں کہتا ہے زکاتے دو, صدقات دو, خیرات دو, سارا کچھ کرو, خود کام کرتا ہے یہ؟ لیکن کہتا ہے تم بھی درود پڑھو اس لیے کہ میں بھی پڑھتا ہوں, آؤ سارے مل کے درود پڑھیں. یار فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے, وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. نور خدا ہے کفر کی حرکت خندزن, پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. اللہ فرماتے میں و ملائکہ, فرشتے کتنے ہیں جی؟ اللہ کی سب سے بڑی مخلوق کون سی ہے جی؟ سب سے بڑی مخلوق ایک بندے نہ کنے نے, تو دو گنا تو ہوں جی بد گئے نا. کرامن قاتلین یعلمون ما تفعلون ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جہیم, ایک بندے کے ساتھ کتنے؟ دو. دو گنا تو ویسے ہی فی بندہ ہی زیادہ ہو گئے نا. زمین کی سب سے بڑی, انسانوں سے دس گنا زیادہ جن ہے زمین پہ, جنوں سے دس گنا زیادہ خشکی کی مخلوق ہے, پھر خشکی کی مخلوق سے دس گنا زیادہ سمندر کی مخلوق ہے, اور سمندر کی مخلوق سے دس گنا زیادہ فرشتے ہیں. کتنے ہو گئے؟ ایسے نہ کہ حساب کرن لگ پیا دے, گھر جا کے کرے جی, وہ کیلکولیٹر ہی نہیں لبنا جڑا انہوں کا خواب لائے. تو اللہ فرماتے ہیں تم چاہے پڑھو چاہے نہ پڑھو, میرا رسول کوئی تمہارے درود کا محتاج تو نہیں. میں نے سب سے بڑی مخلوق فرشتے بنا کے ان کو کام ہی ایک دیا ہے, مصطفیٰ پہ درود پڑھو, میرے نبی پہ سلام پڑھو, ڈیوٹی یہ لگا دی. اب ہم الائکۃ یصلون, سارے یہ دو ہیں نا ہمارے ساتھ, کرامن عمل لکھتے رہتے ہیں, درود پڑھتے رہتے ہیں. عمل ہاتھ کار والے تے دل, عمل لکھتے رہتے ہیں, درود پڑھتے رہتے ہیں. ہر وقت درود جاری ہے فرشتوں کا, ہر وقت فرشتے درود پڑھ رہے ہیں. فرشتے نہیں گن سکتے تو درود کون گن سکتا ہے؟ میرے محبوب پر درود و سلام ہر لمحہ, ہر لحظہ, ہر گھڑی جاری و ساری ہے. امام سخاوی کی القول البدی, سیدہ طیبہ طاہرہ ام المومنین سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں 70,000 فرشتے آتے ہیں نبی پاک کے روزے پہ. کتنے؟ فجر کے وقت. پوری حدیث سناؤں گا میں آپ کو اگر آپ توجہ سے سنیں تو. 70,000 فرشتے سویرے آتے ہیں حضور کے روزے پہ, عصر تک رہتے ہیں, چلے جاتے ہیں, پھر 70,000 نئے آ جاتے ہیں, وہ عصر سے فجر تک رہتے ہیں. اور اما جی کرتے کیا ہیں؟ تو سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں اپنے پروں سے مصطفیٰ کے روزے پہ جھاڑو دیتے ہیں, اپنے پروں سے حضور کے روزے پہ. نہیں تو نہیں سمجھائی گل دی, میں تم سمجھاؤں گا انشاءاللہ. خوشی کا موقع ہے نا, درود شریف کا موضوع بڑا خوشی والا ہے نا. جھاڑو دیتے ہیں کتنے؟ 70 سے 70 24 گھنٹے. کنے؟ 140 نہیں 140,000, 140,000. حضرت عائشہ فرماتی ہیں پروں سے جھاڑو دیتے ہیں اور حضور پہ درود بھیجتے ہیں, چلے جاتے ہیں. نبی پاک کا جو حجرہ ہے نا, اس میں دو آدمی لیٹتے تھے تو تیسرا لیٹ نہیں سکتا تھا. اس حجرے میں روزہ ہے, تین قبریں ہیں, چوتھی کی جگہ نہیں. قیامت کے قریب جا کے بنے گی جب جناب عیسیٰ آئیں گے, اللہ کی قدرت سے وسیع ہو جائے گی. تین تو کل قبریں ہیں. تو 70,000 فرشتے جھاڑو دینے آ گئے,
نہیں سمجھاؤں گا میں، عرض کروں گا بات. یہ مسجد ہے نا، اس کا حال ہے، دو بندے ہیں تھے جھاڑو مارا سویرے، انہیں باہر رکھیا تو دو ہور آ گئے. مثال دے رہا ہوں، ایک بزرگ بیٹھے سن، انہیں آخیا چلو جہے کھ رہ گئے سن ایسے مگروں آئے نے، انہوں نے انجے ہی تو جی دو ہور آ جانتے انہیں کی کرنا جی، جی چار تو مار دیا نا جھاڑو تو باقی تو دو کی کرن گے، کچھ بھی نہیں. حاضری ہے نا؟ نہیں حاضری نہیں، کھانا پوری آخو. بندیاں دی مثال دے رہے ہیں نا فی الحال، جی کہ سانو راضی نہ کر، کام تو وہ سی جڑا ہو گیا، وہ نہ حاضری دے رہے ہیں نہ کھانا پوری کر رہے ہیں. غور کرنا میری بات پہ بھائی، پر لے کے آیا فرشتہ، 70,000 لائن میں لگ گئے جھاڑو دینے لگے، فجر کے وقت شروع کیا، عصر تک جھاڑو دیتے رہے، درود و سلام پڑھتے رہے، پھر وہ چلے گئے، 70,000 باقی آیا. اس نے عصر سے شروع کیا اور فجر تک جھاڑو دیتے رہے پروں سے اور درود و سلام پڑھتے رہے. بھائی جھاڑو جھاڑو تو وہاں دیتے ہیں جہاں کچھ ہو، مصطفیٰ کے روزے پہ تو نور ہی نور ہے، جھاڑو کس بات کا؟ سیدہ کہتی ہیں پروں سے جھاڑو دیتے رہے، تو مجھے کہنے کی اجازت دو. اصل بات یہ ہے کہ فرشتے نے کہا مولا پر تو بنائے ہیں پر مزہ کوئی نہیں، پر تو بنائے ہیں پر خوشبو کوئی نہیں، تو اللہ نے کہا جا کے میرے محبوب کے روزے سے لگا لے، خوشبو بھی آ جائے گی برکتیں بھی آ جائیں گی. وہ سویرے آئے عصر تک لائن میں لگ گئے، پر لگاتے رہے برکتیں لے جاتے رہے. حدیث دے دوں، حضرت حنزلہ بن حزیم حضور کے صحابی مسند امام احمد بن حنبل کی حدیث، لوگ ان کے پاس جا کے پوچھتے تو نہاتا نہیں، خوشبو بدلتا نہیں، تیرے طور طریقے کس طرح کے ہیں کہ خوشبو ہی خوشبو ہے. تو آپ فرماتے ایک بار میرے رسول نے میرے سر پہ ہاتھ رکھ دیا تھا، ایک بار ہاتھ رکھا تھا خوشبو دوبارہ. تو یہ جو 70,000 آیا ہے یہ فیض لینے آیا ہے، یہ مصطفیٰ کے روزے پہ کرم لینے آیا ہے. پر قربان جاؤں دوستو، عظمت کی بات یہ ہے، شان کی بات یہ ہے، ایک بار جو آیا اسے قیامت تک دوبارہ موقع نہ ملا. رب جانے سونے محبوبہ تیرے شہر دیاں کی لذتاں نے، رب بھی جانے سونے محبوبہ تیرے شہر دیاں کی لذتاں نے، ایک رون جنہاں نے ویکھیا نہیں، ایک رون جنہاں نے ویکھیا نہیں، ایک رون دوبارہ جاون لئی. 70,000 فرشتے آئے، قیامت تک موقع نہیں ملا. میرے محبوب نے کہا یا اللہ یہ قانون فرشتوں کے لیے بنانا، جو میرے لیے تڑپیں گے جب جب تیری توفیق ہوگی تب تب آنے کی اجازت دے دینا. روز جاتے ہیں، روز جاتے ہیں جن کو بلاتا ہے. رب جانے سونے محبوبہ تیرے شہر دیاں کی لذتاں نے، رب جانے سونے محبوبہ تیرے شہر دیاں کی لذت. دیکھو نا، تیری پیر تیری خیر ہوئے پہرے دارا میں روزے دی جانی چوم لین. 70,000 تو وہ کیا خوب شیر کال حضرت نے، وہ کہتے ہیں حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے او جان. اور انیب نازش کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ظاہر کوے جنا آہستہ چل، او حضور کے روزے پہ آنے والے ذرا آہستہ آہستہ چل، ظاہر کوے جنا تو دیکھ آیا ہے کہاں، آہستہ چل، حاضری میں ہے ملک 70,000. مطلب 70,000 تو فرشتے پھر رہے ہیں، حاضری میں ہے ملک 70,000 قدسیوں کے درمیان آہستہ چل، ان قدسیوں کے درمیان آہستہ چل. نبی کریم پر درود و سلام کی ڈیوٹی لگ گئی فرشتوں کی، فرشتے پڑھ رہے ہیں، فرشتہ تھکتا بھی نہیں. اور ہماری غذا تو روٹی پانی ہے نا، فرشتے کی غذا بھی اللہ رسول کا ذکر ہی ہے، پڑھ رہے ہیں فرشتے. رب فرماتا ہے تمہارا فائدہ ہو جائے گا، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. و سلموا لام کے اوپر تشدید کیا معنی دیتی ہے؟ درود پڑھو اور جام پہ سلام پڑھو. کعب بن حجر، جامع نسائی کی روایت، کعب بن حجر حضور کے صحابی بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں آئے، کہا سونے سلام کا تو پتا چل گیا کیسے پڑھنا ہے. حضور نے فرمایا تجھے کیسے پتا چل گیا؟ کہا حضور نماز میں جو آ گیا ہے، السلام علیکہ بولے نا، ایو کا کیا معنی ہوتا ہے؟
ایو کا معنی اور یا کا کیا معنی ہوتا ہے؟ تو اختلاف کیڑی گل ہے؟ ایو کا معنی جیڑی شاید نماز دے اندر جائز ہے باہر کیویں جائز ہو گئی؟ نہیں سمجھ آئی بات کی؟ السلام علیکم جی. ایک میں اپنی بھی صلاح کر لاں, حاضر و ناظر کا معنی یہ نہیں کہ حضور ہر جگہ موجود ہے, یہ معنی نہیں. قطن کوئی ایسا غلط عقیدہ نہ گھڑے جس کی شریعت اجازت نہیں دیتی. یہ کوئی مطلب نہیں کہ نبی پاک ہر جگہ موجود ہے, کہیں نہیں لکھا ہوا. معنی یہ ہے کہ حضور اپنے مزار اطہر میں موجود ہے, ساری دنیا کو یوں دیکھ رہے ہیں جس طرح ہاتھ کی ہتھیلی کو دیکھ رہے ہیں, ساری دنیا کو یوں دیکھتے ہیں جس طرح ہاتھ کی جہاں جی چاہتا ہے تشریف لے جاتے ہیں. بس اس سے زیادہ عقیدہ سمجھ آ گئی؟ لا مکان تک اجالا ہے جس کا کہ وہ ہر مکان کا اجالا, ہمارا نبی سب سے اولا ہو اعلی, ہمارا نبی. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, میرے غلاموں تم میں سے جب بھی کوئی مجھ پر درود پڑتا ہے اللہ نے ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگا دی ہے, وہ لے کے میری بارگاہ تک پہنچا دیتا ہے. کتنے فرشتوں کی ڈیوٹی؟ کتنے کی نہیں, میں موٹی گل کرنا, جان کٹن کی ڈیوٹی کتنے فرشتے دیے دسو نا. ادنا تے واقفیت بڑی ضروری ہے, نہ ادنا تے کام پینا ہی پینا ہے, اور کسی سے تعلق رہے نہ رہے اس سے کام. اللہ کی خلق الموت والا یاد موت پہلے ہے, تو جان کتنے فرشتے نکالتے ہیں حضرت؟ ایک ٹائم کنے کنے بندے جاندے نے, اپڑ جاندے نے سب تھاواں تے جی, پہنچ جاتے ہیں نا. تو وہ جو فرشتہ جو حضور فرماتے ہیں کہ اللہ نے ڈیوٹی لگائی ہے, وہ فرشتہ جہاں بھی کوئی درود پڑتا ہے درود لے کے آتا ہے. اگلے لفظ سنو گے تو خوش ہو جاؤ گے. حضور فرماتے ہیں جس نے درود پڑا ہوتا ہے آ کے اس کا نام بھی بتاتا ہے, اس کے باپ کا نام بھی بتاتا ہے. فرشتہ آ کے درود پہنچاتا ہے, اس کا نام بھی بتاتا ہے جس نے پڑھا ہے, اور اس کے باپ کا نام بھی بتاتا ہے. بھائی ایک فرشتے کو پتا چل جاتا ہے کہاں کہاں درود پڑھا جا رہا ہے؟ اگر حضرت اسرائیل کو پتا چل جاتا ہے, ایک فرشتے کو پتا چل جاتا ہے, تو نبی پاک تو سب کے امام ہے. روزے دے والے نے غلامہ دیا ٹولیاں ایک پیا سنڈ کروڑاں دیا بولیاں, ایک پیا سنڈ کروڑاں دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ حضور نے فرمایا حضرت سیدنا بلال حبشی سے. کس کو فرمایا؟ دیکھو درس بھی کس کو دیا جا رہا ہے؟ حضرت بلال کا. بلال جمعے والے دن میں پہ درود زیادہ پڑھا کر. حضور جمعے کو کیا فرمایا؟ یوم مشہود ہے, باقی دنوں میں فرشتے پہنچاتے ہیں. اسماؤ صلاتِ لأہل المحبہ, اور جو جمعے والے دن محبت سے پڑھتا ہے اس کا درود میں اپنے کانوں سے سماعت کرتا ہوں, اس کا درود میں اپنے. حضرت بلال بڑے سیانے تھے, ہمارا بھلا کر گئے. کہنے لگے حضور وصال کے بعد بھی واللہ وہ سن لیں گے اور فریاد کو پہنچیں گے ہم. آقا وصال کے بعد بھی حضور نے فرمایا یا بلال ان اللہ حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزقو. فرمایا اللہ نے حرام کر دیا ہے زمین پر کہ نبی کے جسم کے قریب جائے, اللہ کا ہر نبی اپنی قبر میں زندہ ہوا کرتا ہے. تو جمعے والے دن درود پڑھ, تیرا درود مجھ تک. یہ تو ہے نا دنیا کی بات. ان اول الناس بی یوم القیامہ اکثرهم علی سلام, یہ بھی ترمذی ہے. ابھی تک میں جو حوالے پیش کر رہا ہوں مضبوط کتابوں کے جن پر اختلاف کی گنجائش نہیں ہوتی. فرمایا ان اول الناس بی یوم القیامہ, حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن لوگ میرے قریب قریب بیٹھیں گے, علماء میرے پاس ہوں گے, ان کو میں قریب بٹھاؤں گا. ان کو تسی بھی بایا کرو نیڑے, مہربانی. یہ سنت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. عالم کے پاس بندہ بیٹھتا ہے تو اسے کچھ نہ کچھ ملتا ہے. فرمایا علماء میرے پاس بیٹھیں گے, افاظ بیٹھیں گے, قراء بیٹھیں گے, پھر فرمایا حاجی بیٹھیں گے, حاجی میرے پاس بیٹھیں گے, سخی کو میں اپنے قریب جگہ دوں گا. اور ایک موقع پہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس سے اس کے ماں باپ راضی ہوں گے اس کو بھی میں اپنے پاس جگہ دوں گا. صحابی بڑے سیانے تھے, کہنے لگے سونے ہاں سب سے قریب کون ہوگا؟ قریب کا لفظ مزیدار نہیں, نیڑے کر لیتے ہیں. حضور سب سے نیڑے کون ہوگا؟ تو نبی کریم نے فرمایا ان اول الناس بھی
یوم القیامہ اکثرہم علی صلاۃ، فرمایا قیامت کے دن سب سے قریب اسے بٹھاؤں گا جو درود زیادہ پڑھا کرتا تھا، جو درود زیادہ. اساں جی ہاں گناہیاں دا جدو اعمال نامہ فرول ہوئے ذرے ذرے نے سامنے آ جانا ہے، جو منہ تھی بولیا بول ہوئے اساں کول حضور دے بیٹھ رہنا ہے، لکھ عمل ترکڑی تول ہوئے او دے کولوں کی رب نے حساب لینا جڑا بیٹھا ہی محمد دے کول ہوئے صلی اللہ تعالی. ان اول الناس بھی یوم القیامہ اکثرہم علی الصلاۃ، فرمایا جو زیادہ درود پڑھتا تھا وہ میرے زیادہ قریب بیٹھے گا. درود و سلام وظیفہ بنائے، اور درود و سلام جو پڑھے گا اس کی دعا قبول ہوگی. نبی کریم علیہ السلام تشریف فرما ہے، مسجد کے کونے میں بندہ آیا، اس نے آتے کہا یا اللہ بیمار ہوں شفا دے دے، بھوکا ہوں روزی دے دے، ننگا ہوں کپڑا دے دے. حضور نے فرمایا اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. چند لمحے گزرے، ایک بندہ اور آیا، اس نے ڈائریکٹ دعا شروع نہیں کی، پہلے کہا یا اللہ تو بڑا کریم ہے، یا اللہ تو بڑا مہربان ہے، یا اللہ تیری بڑی شان ہے، یا اللہ سب تعریفوں کے لائق تو ہے. پھر کہا اے اللہ اپنے نبی پہ درود بھیج. پہلے اللہ کی حمد کی، پھر مصطفیٰ پہ درود پڑا. اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا تو نبی پاک اٹھ کے قریب آ گئے، فرمایا سل تو ہوتا، تو سوال کر، تو جو بھی مانگے گا میرا اللہ تجھے عطا فرما دے گا، تو سوال کر. اس لیے کہ تو نے پہلے اللہ کی حمد کی ہے، پھر مصطفیٰ پہ درود پڑا. اور ترمذی ہی میں دوسری حدیث ہے، حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں جو بغیر درود کے دعا مانگے، لبوں پہ یا کا نستائی ہے پر اس حقیقت پہ بھی یقین ہے، اگر تیرے واسطے سے مانگوں کوئی دعا بے اثر نہ ٹھہرے. کہا حضرت عمر فاروق نے فرمایا جو بغیر درود کے دعا مانگے گا اس کی دعا زمین اور آسمان کے درمیان لٹکی رہے گی، خدا تک نہیں جائے گی، عرش تک نہیں جائے گی. کیسے جائے گی؟ فرمایا پہلے اللہ کی حمد کرے، پھر مصطفیٰ پہ درود پڑے، اب جو دعا کرے گا اللہ قبول فرما لے گا. درود پڑھنا چاہیے. کتنا حضرت کعب بن مالک آئے، کہا سونے آ جتنا میرے پاس وقت بچتا ہے چار حصے کر لیے ہیں، ایک کے ساتھ درود پڑھتا ہوں، تین حصے باقی کے وظیفے. فرمایا ما شئت، جیسے تیرا دل کرے، فإن زدت فهو خیر لکم، اگر زیادہ کر لے گا تو تیرے لیے بہتر ہو جائے گا. عرض کی حضور میں دو حصے کر لیتا ہوں، آدھا وقت درود آدھا وقت باقی کے وظیفے. فرمایا ما شئت، مرضی تیری اپنی ہے. فإن زدت فہو خیر لکم، زیادہ کر لے گا تو فائدہ بھی دے رہی ہے. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے سونے تین حصے درود، ایک حصہ باقی کے سارے کام. حضور نے فرمایا ما شئت، بھائی مرضی تیری اپنی ہے، مرضی تیری اپنی ہے. فإن زدت فہو خیر لکم، اگر زیادہ کر لے گا تو فائدہ